अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आरटी इस्लामिक रिएक्शन। मैं हूँ राहा और आज की वीडियो जिस चीज़ पर है उससे पहले मैं आप लोगों को कहना चाहूँगी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर नई नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और आप वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें अपने प्यारे और दोस्तों को भी, और कमेंट बॉक्स में बताएं आप कौन कौन सी वीडियोस पे हमारा रिएक्शन देखना चाहेंगे। और हमारी तरफ से आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने दुआएं दी हैं, उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया। उन सब भाई बहनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला उनके लिए भी आसानियाँ पैदा करे, कामयाबियाँ दे। और आज की जो वीडियो स्टार्ट करने से पहले कुछ बात करना चाहूँगी कि बहुत ज़्यादा सनातनी जो लोग आते हैं, बहन भाई आते हैं, उनसे मैं एक ही रिक्वेस्ट करूँगी कि वो कुरान पाक को ट्रांसलेशन के साथ खुद पढ़ें, जाने, तब जाकर आप किसी को बोलने के लायक हैं। देखिए, हमारे पास कोई 150 किताबें नहीं हैं जिस पर हम कहें कि भैया वो उसको मानता है, वो उसको मानता है। हमारे पास एक ही किताब है, कुरान पाक, और अगर आपको उसको भी पढ़ने में प्रॉब्लम है तो ये आपकी प्रॉब्लम है, हमारी प्रॉब्लम नहीं। और देखें, वेस्ट के लोग उसको एज अ बुक पढ़ते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि जो लोग बता रहे हैं वो सच है या जो इस बुक में लिखा है वो सच है। सो अगर आप पढ़े लिखे हैं और ख़ुद को एजुकेटेड कहते हैं और नॉलेजेबल इंसान कहते हैं तो पहले आप जाकर कुरान पाक को पढ़िए, जानिए। किसी के ऊपर बिला वजह किसी वजह से तोहमत नहीं लगाते। और बाकी रह गई आप लोगों की बुक्स, उनके रेफरेंसेस भी हैं, वो अलग बात है। आप कहते हो उनको आग लग गई, किसी ने आग लगा दी, पर मुझे एक बात समझ में नहीं आती कि अगर आग लग भी गई थी तो आप लोगों के पास उनकी कॉपीज क्यों नहीं थी? सब पढ़े लिखे थे, सबको बताना चाहिए था। जिस तरह के कुरान पाक है, कुरान पाक को लोग हिफ्स करते हैं और जितने भी लोग हैं दुनिया में अगर उसको ख़त्म करने की कोशिश भी करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह लोगों के दिलों में वो सेफ है। सो जो आपकी बुक्स हैं, क्या वो सेफ नहीं रह सकती थी? वो तो आपके पास, अब देखिए, अक्ल शऊर वाले इंसान के पास सवालात के जवाबात होते, तो आपको भी पहले सोचना चाहिए क्या वो सेफ नहीं कर सकते थे, उन चीज़ों को सेव करके रखते। अब आपकी जो बुक्स हैं उनमें जो लिखा है वो आप मानते नहीं है, वो आपकी मर्जी है, आपकी मर्जी पे डिपेंड है। अब उन बुक्स को ना मानकर उन बुक्स में जो आपके बारे में लिखा हुआ है, जो नहीं उनको मानता उनको क्या कहा गया है, अब आपने खुद नहीं पढ़ा और आपके जो मानने वाले सो कॉल्ड एक्स हैं वो भी नहीं ये बात कहते, जो इस्लाम को छोड़कर, जो कभी मुसलमान नहीं थे और वो आपके मज़हब में शामिल हो गए हैं, उन लोगों ने भी नहीं ये चीज़ें पढ़ी। तो अगर आप इतने नॉलेजेबल इंसान हैं तो आप जाइए, उनको पढ़िए, अपनी बुक्स को भी पढ़िए, कुरान पाक को भी पढ़िए और फिर किसी पर सवाल उठाइए। सो जो आज की वीडियो है वो हज़रत सफ़िया अन्हा और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो वाइफ थी उन पर एतराज़ उठाया है एक सनातनी ने। वैसे सनातनी सवाल उठाने तो आ जाते हैं, जब उन पर सवाल पे सवाल किया जाता है तो फिर उनको गुस्सा आ जाता है, वो अपने बालों को नोचने लगते हैं और पागलों की तरह दीवारों में सर भी मारते हैं। उसके बाद उनको समझ नहीं आता और उनके पास एक ही काम होता है, मुसलमानों को ये कहना आप लोगों को फ्रीडम नहीं है, पर्दे में रखा हुआ है, आप लोगों को पहचानेगा कौन? इंसान की पहचान उसके काम से होती है, नाचने गाने या जिस्म दिखाने से नहीं। पहले वीडियो देखते हैं फिर मैं अपना रिएक्शन दूंगी। माइक अनम्यूट कर लें, बताए ना, यही है ना? ओके सॉरी, वो इंग्लिश वाला कर देंगे आप, मुझे ये पढ़ना नहीं आता। जी हाँ, ये हाँ, ये देखा था कि हाँ, स्टेड विद सफिया फॉर 3 days ऑन द वे ऑफ खैबर वेयर ही कंज्यूमेटेड हिज मैरिज विद हर। तो 3 days वेरी गुड, जबरदस्त। अब आपने गौर करना है, तवज्जो रखनी है, ठीक है? हाँ जी। ये आरस, इसके दो माना होते हैं, ये आपने गौर से देखना है। इसका कंज्यूमेटेड मैरिज यानी मैरिज को कंज्यूमेट करना मीनिंग इसलिए रखा गया था
یہ 2 سے 2.5 سال پہلے غالباً ہماری سلیوری کے اوپر جو اسٹریم ہوئی تھی اس میں نے کلیئر کیا تھا اس نقطے کو. دوبارہ غور سے سننا آپ نے, اور اسی سے میں نے ثابت کیا تھا کہ یہ ام المومنین ہے. اس کا دلیل میں نے یہ دی تھی, یہ والی. یار میرے کو ہندی میں بات کریے, مجھے آپ کی اردو سمجھ سنیں, اردو نہیں کر رہا میں تو, انگلش کا ورڈ یوز کیا کنزیومیٹڈ کا. انگلش میں نے کچھ مومنہ ایسا کچھ بولا, اسی لیے. کیا بولا لاسٹ میں کچھ بولا نا, کچھ مومنہ ایسا کچھ, اس لیے. ام المومنین. ام المومنین تو یہ آپ کے سارے بولتے ہیں ایکس مسلمز, سنا نہیں آپ؟ مومنین تو یہ آپ کے سارے بولتے ہیں ایکس مسلمز, سنا نہیں آپ نے؟ اب غور سے سنیں. اب چلو میں بتاتا ہوں, میں ٹینشن نہیں لیں, میں بتاتا ہوں. بتائیے. یہ وہ نقطہ ہے جہاں سے میں نے اس وقت بھی ثابت کیا تھا کہ ام المومنین یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کا درجہ جن کو ملتا تھا ان کی پہچان ہوتی تھی ضریب علیہ الحجاب. ٹھیک ہے جی جی. آپ ایسا کچھ ہو سکتا ہے کہ آپ میرا جو فیس تھا وہ ڈیلیٹ کر سکتے ہیں یا نہیں؟ نہیں وہ ڈیلیٹ نہیں ہوتا. نہیں نہیں سر, ڈیلیٹ نہیں ہوتا ادھر, کچھ بھی ڈیلیٹ نہیں ہوتا, ٹینشن نہ لیں. کچھ نہیں کہتا یار, کیا ہو گیا ہے ٹروتھ اسپیکر, کیا اپنا ٹروتھ اینڈ پیس بھائی, کیا کام کر رہے, رہنے دیجیے, مجھے بات نہیں کرنی, میں چلتا ہوں, کوئی بات نہیں بھائی. کیا ہو گیا, جواب دینے لگا ہوں یار. نہیں یار, مجھے رسک نہیں لے رہا, ٹھیک ہے میں اور رسک کیا, آپ مسلمان ہیں؟ نہیں بھائی, مسلمان نہیں اس لیے تو ڈر رہا ہوں, لیکن ٹھیک ہے. لو مسلمان نہیں پھر ڈر رہا ہوں, ایکس مسلم ڈریں پھر بھی سمجھ آتی ہے, آپ تو سناتنی ہو. That's fine. آپ کنٹینیو کیجیے اپنے طرف سے, میں چلتا ہوں. یار میں جواب آپ کے لیے دینے لگا ہوں, آپ کہہ رہے ہیں میں جا رہا ہوں, چلا گیا. بھائی کیمرہ آپ کا آن رہ گیا, میرا کیا قصور ہے اس میں نے لے لیا, جیسے ہی آپ آئے ہو میں نے لے لیا, میں نے کہا آپ آنا چاہتے ہو, اور مجھے لگا کہ میں نے چونکہ یہ شور ڈال دیا کہ بھائی آپ بھاگے تو آپ نے اسی لیے کیمرہ آن کیا, شاید مجھے کچھ بولنے لگے ہو, میں نے آپ کو فوراً لے لیا. اب کہہ رہے ہو کہ مجھے ڈر لگ گیا. کہ ڈر کس چیز کا ہے, کھلے عام لوگ گھوم رہے ہیں, لوگ سناتنی لڑکیاں پیل کے گھوم رہے ہیں, پیسے لے رہے ہیں ان سے, ان کو ریپ کر کے بچے پریگنٹ کر کے گھوم رہے ہیں, آپ لگا ڈر گیا بندہ شریف آدمی ہے یار, یہ تو بیچارہ بہت ہی شریف ہے. کمال ہو گیا یار. اس کنزیومیٹڈ کو سمجھانے لگا تھا, یہ جو کنزیومیٹڈ ہے نا جس سے اس بھائی کو غلطی لگی ہے, ایٹ لیسٹ وہ ریفرنس لے کے آیا, یہ ایک اچھی بات تھی اس کی. اب آپ نے یہ سمجھنا, اس جگہ پر بھی میں نے علیہ الحجاب, ضریب علیہ الحجاب سے سمجھایا تھا کہ جب بھی نبی پاک صلی اللہ, یہ مسلمان غور سے سنیں جن کو جواب چاہیے, جن کو سمجھنا ہے, یہ آپ نے سمجھنا ہے کہ ام المومنین جب کسی بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کو یا زوجہ کو رتبہ دیا جاتا تھا نا, تو ان پر وکانت فی من, اور آپ وہ تھیں, ہو گئیں, ضریب علیہ الحجاب, جن پر حجاب واجب کر دیا گیا, جن پر حجاب ڈالا گیا, کیونکہ وہ ازواج بن گئی تھیں. یہاں سے ہم نے نقطہ نکالا تھا کہ ماریا قبطیہ بھی رضی اللہ تعالی عنہا ام المومنین میں سے ہیں, کیونکہ وہ بھی یہی حجاب کرتی تھیں. یہ نقطہ میں نے بخاری سے وہاں پر دکھایا تھا. اب یہ ورڈ ہے جس سے غلط فہمی پھیلی ہے, حتی اعرس بہا, ایک یہ ورڈ ہے اور ایک دوسری روایت ہے. وہ دوسری روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر سے نکلنے کے بعد رستے میں ہمیں ولیمہ کھلایا. ایک صحابی کہتے ہیں ہمیں ولیمہ کھلایا. ان کو یہ لگتا ہے کہ ولیمہ تبھی کھلایا جاتا ہے, آج کل بھی لوگوں میں یہ مشہور ہے, ولیمہ تبھی کھلایا جاتا ہے جب میرج کنزیومیٹ ہو گئی ہو. یہ ضروری نہیں ہے, یہ ضروری نہیں, میرج کنزیومیٹ ہونے کے بغیر بھی ولیمہ ہو سکتا ہے. پوائنٹ نمبر 1. دوسرا, حتی اعرس بہا, یہاں تک کہ آپ نے ان سے شادی کی. نکاح, اعرس کا مطلب ہوتا ہے شادی کرنا, اس کا ایک مطلب میرج کنزیومیٹ کرنا بھی ہوتا ہے, مگر وہ کمپلسری نہیں ہے, یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. یعنی مثال کے طور پر آج بھی ہندوستان کے اندر, پاکستان کے اندر جب شادی کی جاتی ہے تو 1 سال کے بعد لوگ پوچھتے ہیں بچہ نہیں ہوا, بچہ ہو رہا ہے بچہ, کیونکہ ان کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ شادی ہو گئی ہے, سال گزر گیا ہے, اب کمپلسری بات ہے بچہ ہونا ہی ہونا ہے. ٹھیک ہے, کمپلسری بات ہے, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ 1 سال گزر گیا ہے, 9 مہینے بعد تو بچہ ہونا ہی ہونا ہے. اب 2 سال 3 سال 4 سال گزر جاتا ہے, بچہ نہیں ہوتا, تو کیا یہ مانا جائے گا کہ انہوں نے میرج کنزیومیٹ نہیں کی؟ آبویسلی بچہ کنزیومیشن کے لیے یعنی بچہ ہونا کنزیومیٹ کو لازم کرتا ہے, مگر بچہ نہ ہونا کنزیومیشن کی نفی نہیں. اسی طریقے سے اس اصول کو آپ نے واپس آ کے سمجھنا ہے کہ شادی کنزیومیٹ ہونے کو ہی کا ہی نام نہیں ہے. ہمارے ہاں نکاح کو, عرس عروس کو, یا زوجنا کا صیغہ, یا نکاح کا صیغہ, یا عرس کا صیغہ, ان سب جگہوں پر استعمال ہوتا ہے جہاں سے مراد ہوتی ہے نکاح, شادی. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن گزرنے کے بعد, کیوں یہ 3 دن کا انتظار بھی کیوں کیا, اس کو آپ نے غور سے سمجھنا. ایک مسئلہ ہے جس کو اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سامنے رکھا تھا سلیوری کے حوالے سے, وہ یہ تھا کہ جو جنگ کے قیدی پکڑے جائیں گے صرف وہ سلیو ہوتے تھے نا, اوبویسلی یہ تو سب کو پتا ہے. اس کے علاوہ بیچنا, خریدنا, کسی کو زبردستی پکڑ لینا, ایسے کوئی سلیو نہیں ہوتا تھا. جنگ کے قیدی کو سلیو اور اس کو پراپرٹی کے طور پر ڈیل کیا جاتا تھا. اچھا, یہ اسلام کا قانون اس وقت بنا, اس وقت کے حالات کے مطابق. وہاں یہ چیز تھی کہ جو فیمیل عورت پکڑی جائے گی, یہ دیکھا جائے گا کہ وہ پریگننٹ تو نہیں, یہ دیکھا جائے گا کہ وہ شادی شدہ تو نہیں, یہ دیکھا جائے گا کہ وہ پیریڈ سے گزر چکی ہے. ایک مینسس کا جو سائیکل ہوتا تھا اس سے گزرنے کے بعد جو اس کا مالک ہے وہ ملک یمین کے ساتھ کنزیومیٹ کر سکتا ہے, سیکشول انٹرکورس کر سکتا ہے. یہ اصول رکھا گیا تھا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے رستے میں خیبر کے مقام سے نکل کر 3 دن کے وقفے کے بعد, جو کہ ایک لمبا عرصہ گزرتا ہے,
उस वक्त जाकर आपने उनके साथ शादी की और उन पर पर्दा डाल दिया, यानी हिजाब उन पर वाजिब कर दिया। अब लोगों ने आमतौर पर यह समझा कि उनके साथ मुबाशरत भी की थी। एक रिवायत है सीरत हल्बिया के अंदर, सीरत हल्बिया से यह नुक्ता आपको पता चलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस हुजरे में हजरत सफिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को रखा था, उस हुजरे में जाकर आपने उनके साथ गुफ्तगू की थी। और सीरत हल्बिया का रेफरेंस भी मैंने वो स्लेवरी वाली स्ट्रीम कैसे रहमत राजा साहब के पास पड़ी हुई है, सीरत हल्बिया से रेफरेंस दिखाया था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस रात हजरत जिस वक्त वो गए थे हुजरे में, जिससे लोगों को लगा यानी शादी जब हुई कि कंज्यूमेट किया है, अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे गुफ्तगू की थी चीजों को नॉर्मलाइज करने के लिए, कि वो गम में थी, अकेली थी, परेशान थी, कबीले के साथ जंग लगी थी तो वो डर रही थी कि कोई नुकसान होगा, कोई जबर जबरदस्ती होगी। तो अल्लाह के रसूल ने उनके साथ बात की। और सीरत हल्बिया के ही रेफरेंस से मैंने दिखाया, हजरत सफिया कहती हैं कि अल्लाह के रसूल ने जब मुझे समझाना शुरू किया और मुझे बताया कि क्या मसले मसाइल थे जो मेरा बाप और मेरा होने वाला खामन जो था, जो उस वक्त वो छुपाया करते थे कि बनु कुरैजा किस तरीके से साजिशें कर रहा था, मुआहदे को तोड़ रहा था, और मुझे वो सारी पॉलिटिक्स समझाई बैक एंड के ऊपर, तो मैं कन्विंस हुई। और सीरत हल्बिया में यहां तक लिखा है कि मुझे अल्लाह के रसूल ने इस कदर मोहब्बत दी, इस कदर मुझे एहतराम दिया, इस कदर मेरा वक़ार किया, इस कदर मुझसे शफ़क़त से बात की कि मेरे दिल से अल्लाह ताला ने माज़ी की वो तमाम कुदूरतें और तमाम नफ़रतें और तमाम क्रोध जो है उसको निकाल दिया, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा मुझे और किसी से मोहब्बत नहीं। ये सीरत हल्बिया का रेफरेंस मैंने दिखाया। ये थी वो मोहब्बत अल्लाह के रसूल की जो उनके दिल में डाल दी गई थी। यहाँ तक के अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको मदीना लेकर आए। अब ये वो सारी चीज़, अच्छा फिर उसी हवाले से मैंने दिखाया है कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर से 3 दिन की मुसाफत पर जो पड़ाव डाला था, ऑब्वियसली खैबर से मदीना आने के लिए 3 दिन नहीं चाहिए, मगर यह है कि सफर रुक-रुक कर होता था। लंबा लश्कर हो, ज़ाहिर बात है जंग के लिए गए हुए थे। जब जंग से वापसी होती है तो एक लंबा लश्कर है, और लंबे लश्कर को लेकर चलना, उनका पड़ाव का ख्याल रखना, पीछे वालों का इंतजार करना, पानी खान-पीन का, रहन-सहन का बंदोबस्त करना, उस समय के ऊपर आज से 1400 साल पहले थोड़ा मुश्किल और लेंथी काम था। ऐसी सूरत में जब वहाँ पड़ाव डला और 3 दिन के बाद जब ये निकाह की सेरेमनी हुई, और उस सेरेमनी के बाद जब लोगों ने देखा कि मदीना के लिए जब कजावे कसे गए हैं और हजरत सफिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊंट पर आपके साथ बैठी, और आपके पीछे जैसे आजकल बाइक के ऊपर आदमी बैठता था, पीछे उसकी वाइफ बैठी होती है, तो ऊंट पर जो डबल सवारी थी, आगे आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, सहाबी नक्शा खींचते हैं, पीछे हजरत सफिया बैठी थी, और आपने हजरत सफिया ने अपने सर को आका दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शोल्डर के साथ लगाया था और दोनों मुस्कुरा रहे थे। ये जुमला बोला। अब ये सीरत हल्बिया का रेफरेंस है जो मुस्कुरा रहे थे, और भी मैंने कई रेफरेंसेस दिखाए हैं वहां पर। इससे एक चीज पता चलती है, वो ये पता चलती है कि जो ये कहा जाता है ना कि हजरत सफिया के सामने उनके बाप को, भाई को, और वो बड़ा मसला था और उनके साथ ज्यादती की, उनका रेप कर दिया, नाउजुबिल्लाह, उनके साथ गलत किया, वो नक्शा खींचते हैं, वो कहते हैं दोनों मुस्कुरा रहे थे, बात करते हुए आ रहे थे। यानी चीजों में इस कदर अंडरस्टैंडिंग पैदा हो चुकी हुई थी उन 3 दिनों के सफर के अंदर। क्योंकि मैं आपको एक चीज बताता हूँ, ये आपने ज़हन में रखना है कि जब पुराने वक्तों में जब जंगें हुआ करती थी, वो लोग जंगों के एतबार से मेंटली प्रिपेयर रहते थे। उनको पता होता था कि जब ये जंग का मामला चलेगा और इसके नतीजे निकलेंगे, इसके रिजल्ट्स में हमें मिसप्लेस होना पड़ेगा, और उसके लिए वो मेंटली प्रिपेयर होते थे। ऐसी सूरत में जो फातिहीन होते थे, ठीक है, यानी जिनको पता, जो विक्ट्री जिनको मिलती थी, विक्टोरियस होते थे, वो लोग जो हैं उनकी आवभगत और तरीके की होती थी, लोग मेंटली उनको ऑन करते थे। ये बात आपको जाननी पड़ेगी उस समय को सामने रखते हुए। जैसे आज और तरीके से चीजों को देखा जाता है, उस समय पर जो जंग जीत कर जो इलाका सामने आता था, उनके बारे में और किस्म के विचार लोगों के हुआ करते थे और तरीके से। ये नुकता था जिसको समझना है। यहाँ आरस वर्ड की एक ट्रांसलेशन की गई है, ही कंज्यूमेटेड हिज मैरिज विद हर। अब सवाल ये उठता है, मैं एक सवाल यहाँ रखने लगा हूँ, अनस बिन मालिक को ये कैसे पता कि अगर कोई कहे नहीं इसका यही मीनिंग लेना है, यही मीनिंग लेना है, तो ये जानना पड़ेगा कि यहाँ अल्लाह के रसूल का कॉल होना चाहिए था या हजरत सफिया का कॉल होना चाहिए था। ये कॉल है अनस बिन मालिक का। एक थर्ड पर्सन को कैसे पता है कि मियां बीवी ने कंज्यूमेट कर लिया है? ये तो 2 बंदों को पता होना चाहिए, तीसरे बंदे को तो पता भी नहीं होना चाहिए। इसकी मिसाल यूं समझें, कितनी ही शादियां हैं जब मियां बीवी बंद कमरे में जाते हैं पहली रात को, माँ बाप बाहर के लोग कुछ भी समझते हैं, मगर उन मियां बीवी को ही पता होता है कि उन्होंने कंज्यूमेट किया है कि नहीं किया। और ये जरूरी नहीं है। आप में से कितने शादीशुदा के लोग हैं जिन्होंने पहली रात को ही कंज्यूमेट किया है? तो ये बात याद रखनी चाहिए कि ये यहाँ पर काला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है, अनस बिन मालिक है। ये एक नुक्ता है दरायत के एतबार से हदीस को समझने का जो मैं रख रहा हूँ। तो अनस बिन मालिक कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तीसरे दिन खड़े हुए, शादी आरस। तो इसका मतलब ये है कि अनस बिन मालिक 2 चीजों में से एक चीज कह रहे थे, और वो 2 चीजों में से एक चीज ही ज्यादा ऑथेंटिकेट करती है, क्योंकि जाहिरी चीजों को सामने रखते हुए उन्होंने वर्ड इस्तेमाल किए। ठीक है, अब वो बंद कमरे में नहीं थे, जाहिरी चीजों को सामने रखते हुए क्या कोई कह सकता है आपको कैसे पता जाहिरी चीजों को? ये है वर्ड जिसे मैंने नुक्ता उठाया, ये जाहिरी वर्ड है, ज़ुरिबा अलैहल हिजाब, कि हजरत सफिया जब तीसरे दिन निकली तो आपने हिजाब पहना हुआ था। ठीक है,
یعنی جب وہ چلی تو آپ نے حجاب اوڑھا تھا. اسی لیے میں نے کہا ہے کہ ماریا قبطیہ کے حوالے سے بھی یہی تاثر ظاہری اسباب سامنے رکھ کر دیے جاتے ہیں کہ ایک اللہ کے رسول جب کسی عورت سے شادی کرتے تھے تو اس کا حجرہ سیپریٹ ہوتا تھا. کبھی بھی ملک یمین کے لیے اللہ کے رسول نے سیپریٹ حجرہ نہیں بنایا. ماریا قبطیہ کا مدینہ سے کچھ کوس دور، کچھ یارڈز یا کچھ سمجھ لیں کلومیٹرز یا مائلز دور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سیپریٹ حجرہ بنایا تھا، نمبر 1. اور نمبر 2 ان پر حجاب واجب تھا. یہ 2 ظاہری اسباب ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ نے ان سے نکاح کیا تھا، وہ آپ کی بیوی تھی. اسی طرح انس بن مالک کے یہ ظاہری اسباب سے یہ نقطہ غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے کہ اللہ کے رسول نے تیسرے دن کنزیومیٹ کر لیا، شادی کی. اچھا کوئی سوال پوچھ سکتا ہے، اس سوال کا جواب بھی لے لیں. کوئی کہہ سکتا ہے کہ تیسرے دن اتنی جلدی کیا تھی؟ یہ سوال اٹھ سکتا ہے. میں نے اسی لیے کہا ٹروتھ اینڈ پیس بھائی رکتے تو میں ذرا تسلی سے اور بھی چیزیں ایکسپلین کرتا، مگر اب وہ چلے گئے ہیں تو میں کچھ نقطے 1-2 بیان کر دیتا ہوں. کوئی یہ سوال کر سکتا ہے کہ یار اتنی جلدی کیا تھی، ابھی تو جنگ کو خیبر سے پلٹنے کو 3 دن نہیں گزرے اور اللہ کے رسول نے شادی کر لی، چلو کنزیومیٹ نہیں کیا، نکاح کر لیا، یہ کیا بات ہوئی؟ تو یہ نقطہ سمجھ لیں، بنو قریظہ کے بارے میں، بنو نزیر کے بارے میں، بنو قینقاع کے بارے میں مدینے کی عام جنتا کے تاثرات اچھے نہیں تھے. وہ لوگ یہ کہتے تھے کہ یہ لوگ غدار ہیں، دیش دروہی ہیں. ایسی صورت میں جب بنو قریظہ سے جنگ ختم ہوئی خیبر کے مقام پر، جب واپس لوٹ رہے تھے تو لوگ بہت سخت ریمارکس رکھتے تھے جن لوگوں نے دیش دروہی یا غداری کی تھی. ایسی صورت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ کو ایک رانی کی طرح، ایک ملکہ کی طرح ٹریٹ کیا اور آپ سے شادی کی. اس شادی کے کارن جتنے بنو قریظہ کے بارے میں غلط فہمیاں مدینہ کی عوام کے بارے میں تھی ختم ہو گئیں. یاد رکھنا چاہیے پرانے ٹائم پر جب ایک قبیلے کا سردار دوسرے قبیلے کی عورت سے شادی کرتا تھا، وہ لوگ بھائی بندو اور ایک بندن میں اور ایک سمبند میں بند جاتے تھے. ایسی صورت میں دونوں کی اگر آپس میں کوئی ٹسل یا دشمنی چل رہی ہے، وہ رفو چکر ہو جاتی تھی، اڑ جاتی تھی، ختم ہو جاتی تھی. یہ مقصد تھا جس کو سمجھنا ضروری ہے کہ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صفیہ سے تیسرے ہی دن شادی کیوں؟ کیونکہ اس وقت کے جنگجوؤں میں یا عام عوام میں ایک بڑے غلط قسم کے، بڑے انٹینس اور بڑے ایکسٹریم قسم کا ریئیکشن تھا بنو قریظہ، بنو قینقاع اور بنو نذیر کے بارے میں، کیونکہ ان کو دیش دروہی کا سٹیٹس تھا. یہ میں نے دیش دروہی ورڈ اس لیے یوز کیا ہے کہ یہ آج کل کے جو ہندوتوا ہیں یا اسلاموفوبز ہیں ان کو یہ شبد آسانی سے سمجھ آ جائے گا کہ جب آج کے دیش میں ہندوستان میں کسی کو دیش دروہی کہا جاتا ہے تو اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ کچھ گزارشات تھی جو میں رکھنا چاہتا تھا. بہت شکریہ. آج کی جو ویڈیو تھی اس میں جو سناتنی بھائی آئے وہ سوال پوچھنے کے بعد پتہ نہیں کس بات پہ ڈر گئے اور بھاگ گئے، مگر جاتے ہوئے انہوں نے جو ریفرنس دیا عامر بھائی نے اس کو بہت اچھے سے ایکسپلین کیا عربک کے ساتھ. کیونکہ پہلی بات یہ ہے کہ عربک کے ایک ورڈ کے 5 میننگز ہوتے ہیں. اب اس سے آپ کو کیسے پتہ لگے گا کون سا ورڈ کہاں پہ آئے گا؟ جس طرح انگلش میں بہت سارے ورڈز ہیں جن کی مطلب کہ ان کی پروناؤنسیشن سیم ہوتی ہے، بٹ کیا ہوتا ہے کہ ان کے میننگز ڈفرینٹ ہوتے ہیں. اسی طرح سے بھائی نے عربک میں سمجھایا کہ یہ ورڈ کیوں آیا، یہ ورڈ کیوں آیا ہے، ام المومنین کیوں بولا جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی وائف تھیں ان سب کو ام المومنین کہا، یعنی کہ ساری جو امت ہے ان سب کی مائیں کہا گیا ہے. تو وہ ہم سب کی مائیں ہیں، تو اس لیے ان کو ام المومنین کہا جاتا ہے. اور حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا کی اگر بات کی جائے تو وہ جس قبیلے سے تھیں اور جن کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کی اور وہ وہاں فتح یاب ہوئے، جس کو خیبر کی جنگ کہتے ہیں، یعنی کہ اس کے بعد متعہ نکاح جو سا تھا اس کو کینسل کیا گیا تھا کہ قیامت تک اب کوئی بھی متعہ نکاح نہیں کرے گا، اگر کرے گا تو وہ گناہ گار کہلایا جائے گا، یعنی کہ وہ مطلب کہ اس کو اس کیٹیگری میں نہیں رکھا جائے گا جس طرح نیک اسلامی کیٹیگریز میں نہیں رکھا جائے گا. اور دیکھیں بھائی نے کتنے اچھے سے سمجھایا کہ شادی کیوں کی گئی تھی، کس وجہ سے کی گئی تھی، ان پہ زور زبردستی نہیں کی گئی تھی. اگر آپ کسی پہ زور زبردستی کرو، فرض کرو آپ کی کسی پہ زور زبردستی شادی کر گئی ہے، تو کیا وہ تیسرے دن آپ کے ساتھ خوشی خوشی لوگوں کے سامنے کیا آپ کے پرٹینڈ کرے گی؟ کیا وہ اگر آپ اس کے سامنے اس کے والدین کو یا اس کے ہونے والے شوہر کو مار دو گے تو کیا وہ آپ کے ساتھ خوشی خوشی پرٹینڈ کرے گی؟ نہیں کرے گی. مگر جب اس کے سامنے سچائی کھلے گی، آپ سب میں سے بہت سے لوگ ڈراماز فلمز دیکھتے ہیں، آپ نے بہت ساری فلم دیکھی ہوگی، جب لاسٹ میں لڑکی کو پتہ لگتا ہے کہ اس کے والد اور اس کے جو رشتہ دار ہیں وہ کتنے برے ہیں، انہوں نے یہ کی ہے، تو لڑکی ہیرو کی طرف کیوں ہو جاتی ہے؟ سمپل آپ کو ایگزامپل دے رہی ہوں. تو اسی طرح سے بھائی نے بہت ہی اچھے سے سمجھایا یا بیوی کی بات بتائی، انہوں نے کس طرح سے ایکسپلین کیا، ہر جگہ سے ایگزامپلس بتائیں
کہ آپ ڈسکشن کرتے ہو, بات کرتے ہو, چیزیں سمجھاتے ہو, یہ سچویشن کیوں ہوئی, کیسے ہوئی, کیونکہ بہت سارے لوگوں کو سچویشن کے بارے میں نہیں پتا ہوتا اور آپ لوگ بہت آ کے سوالات کر لیتے ہو, یہ ہے وہ ہے. کیا کبھی آپ نے خود بھی ریسرچ کرنے کی کوشش کی؟ کیا خود بھی نالج حاصل کرنے کی کوشش کی؟ کیا خود بھی جاننے کی کوشش کی؟ نہیں. جب آپ نے ان سب چیزیں کی کوشش کی نہیں تو آپ اس چیز پر بول ہی نہیں سکتے کہ یہ غلط ہے, یہ غلط ہے, یہ غلط ہے. پہلے آپ پڑھیں, جانیں, سمجھیں, پھر آپ کسی پر کوئی سوال اٹھائیں. اور بھائی نے بہت ہی اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا ہے, جتنے بھی لوگ ہیں, اور انفارمیٹیو ویڈیو تھی. سو اسی کے ساتھ میں آپ لوگوں کو کہنا چاہوں گی آپ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. ویڈیوز کو لائک کریں, ویڈیو کو شیئر کریں اپنے پیاروں اور دوستوں کے ساتھ, تاکہ ان تک بھی اگر ان کے مائنڈ میں کوئی اسلام کے بارے میں کوئی منفی خیالات ہوں یا آ رہے ہوں, وہ ان کو دیکھ کر جان سکیں اور سیدھے راستے پر آ سکیں. اور اپنا خیال بھی رکھے, اپنے پیاروں کا خیال بھی رکھے, دعاؤں میں ہمیں یاد بھی رکھیں. ان سب بہن بھائیوں کا بہت بہت شکریہ دعائیں دینے کا. اللہ نگہبان.